بارگاہ میں دعا وہ ہے کہ یا رسول ہاشمی ام کی خیراتے نبی امن و آشتی ام کی خیراتے. حاضرین محترم, یقیناً آپ میرا روئے سخن سمجھ گئے ہوں گے. میں ان کا نام نہ لوں پھر بھی لوگ پہچانے کہ آپ اپنا تعارف ہوا بہار کی ہے. وطنی عزیز کے کالجز اور یونیورسٹیوں کی در و دیوار آج بھی اس خون سے آشنا ہے کہ سورت نوری, سیرت نوری, ظفر نوری, ظفر نوری. مصطفی برادری کے دلوں کی دھڑکن, انجمن طلبہ اسلام کے کارکنوں کے آئیڈیل, محبتوں کے سفیر, امن کے دائی, نہ مصطفی ویلفیئر سوسائٹی پنجاب.